My name is Shahzad Attari. My father's name is Abdul Maroof. I am just pursuing for Hifz Al Quran, Patna Sharia. हु इज द प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया? ए प्लस बी का द होल स्क्वायर क्या होता है? दावत इस्लामी के मदरसे से बच्चे पढ़कर आलिम रहेंगे, साथ साथ डॉक्टर भी रहेंगे, और आलिम रहेंगे साथ साथ इंजीनियर भी रहेंगे, आलिम रहेंगे साथ साथ प्रोफेसर भी रहेंगे। जमीयतुल मदीना फैज़ान सैयद नबील मिल्लत, जो दावत इस्लामी के नाम से भी जाना जाता है, इस मदरसे में आज एग्ज़ाम ऑर्गेनाइज किया गया और इस मदरसे में बहुत सारे बच्चे अपना एग्ज़ाम दिए। आइए बच्चों से जानते हैं कि उनका एग्ज़ाम कैसा रहा। आप लोग का किस चीज़ का पेपर था? आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारा तजवीद का इम्तहान था और अल्लाह के करम से हमारा इम्तहान अच्छे से गया। यहाँ पे कौन कौन सी तालीम दी जाती है? यहाँ दीनी तालीमें दी जाती है और दुनियावी तालीम भी दी जाती है। मैंने दीनी तालीम में क्या क्या पढ़ाया जाता है? जैसे कुरान पाक हो गया, अरबी हो गई, और भी इंशा हो गया, ये सब दीगर चीज़ें पढ़ाई जाती है। और दुनियावी तालीम में इंग्लिश मैथ वगैरह पढ़ाए जाते हैं। एग्ज़ाम हुआ, किस चीज़ का एग्ज़ाम था? आज हम लोग का तैरत का एक किताब है तजवीद का, उस चीज़ का एग्ज़ाम हुआ हम लोग का, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के करम से अच्छा गया। यहाँ पे उर्दू इंग्लिश के साथ साथ मैथ भी पढ़ाया जाता है। जी तो मैथ में आप पढ़ते हैं? जी पढ़ाई होती है। तो मैथ में क्या क्या पढ़ाया जाता है? वही बुक्स वगैरह। पढ़ाया जाता है। जी। तो ये बता दीजिए कि 4 का स्क्वायर क्या होता है? 4 का स्क्वायर 16 होता है। त्रिभुज और आयत में क्या अंतर होता है? जैसे त्रिभुज में 3 कोण होते हैं और तीनों कोण समान मतलब बराबर होते हैं, और आयत में इसमें भी चार कोण होते हैं, लेकिन इसमें आमने और सामने बराबर होते हैं। ए प्लस बी का द होल स्क्वायर क्या होता है? इसका होल स्क्वायर है ए स्क्वायर प्लस 2ab प्लस बी स्क्वायर। तो इस्लामी तालीम के साथ साथ इंग्लिश भी पढ़ाई जाती है। Yes. तो अपना इंट्रो इंग्लिश में दे दीजिए। My name is Shahzad Attari. My father's name is Abdul Maroof. I am just pursuing for Hifz Al Quran, Patna Sharia. My hobby is reading books. My ambition is to be alim. आपको मालूम है हु इज द प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया? Narendra Modi, हु इज द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया? Ramnath Govind, हु इज द चीफ मिनिस्टर ऑफ बिहार? Nitish Kumar. चलिए ठीक है। आपको इंग्लिश कौन पढ़ाता है? Teachers. यहाँ के टीचर्स लोग इंग्लिश पढ़ाते हैं। तो कैसा माहौल रहता है इंग्लिश पढ़ाने के समय? Everything is good. ओके, थैंक यू। नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे चैनल टॉक एनालिसिस में। अभी हम मौजूद हैं दावती इस्लामी मदरसा में, जो केजीएन कॉलोनी में स्थित है। आइए हमारे साथ इस मदरसा के प्रिंसिपल साहब जुड़े हुए हैं, इनसे बात करते हैं। सर, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। जी अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ पे हम जो है हमारे जो स्टूडेंट पढ़ते हैं उनको दीनी तालीम के साथ साथ दुनियावी तालीम भी दी जाती है। इतना दी जाती है कि वो ज़िंदगी किस तरह गुजारेंगे, उनको मतलब अपने ज़रूरियात ज़िंदगी के लिए जो भी चीज़ें ज़रूरी हैं वो उनको तालीम दी जाती है। और इतना यहाँ पे तालीम दी जाती है कि अल्हम्दुलिल्लाह वो जब पढ़कर दावत इस्लामी के ब्रांच से फ़ारिग हों तो वो कहीं पे बेहतरीन से बेहतरीन अच्छा से अच्छा जॉब कर सकें और दुनियावी एतबार से वो अच्छा कमा सकें और अपने घर वालों की, अपने फैमिली की, अपने अहले खाना की परवरिश कर सकें। अभी यहाँ पे एग्ज़ाम चल रहा है, तो जो यहाँ का पेपर वगैरह होता है या आप लोग बनाते हैं कि आपके जो हेड ऑफिस है वहाँ से आता है? अल्हम्दुलिल्लाह ये दावत इस्लामी आलमी तहरीक है, पूरे दुनिया में दीन मतीन की खिदमत को आम कर रही है, और इसका निज़ाम इतना बेहतरीन है कि ये जो हमारा सालाना पेपर होता है ये यहाँ पे बनता नहीं है, बल्कि इसका सेंटर है, वो सेंटर पूरे इंडिया का आगरा में है। तो आगरा में वो पेपर बनाने वाले जो होते हैं वो अलग टीचर होते हैं, उनसे हमारे जो यहाँ के मुदर्रिस हैं उनसे कोई ताल्लुक़, कोई टीचर से ताल्लुक़ नहीं है। वहाँ पेपर बनता है, फिर वो पेपर जो है कोरियर के ज़रिए हमारे पास पहुँचता है, अवेलेबल होता है। कब? जैसे अगर हमारा एग्ज़ाम कल से शुरू है, मिसाल के तौर पर 23 फरवरी से, तो 22 को शाम तक हमारे यहाँ पहुँचेगा। इस सिस्टम से वो वहाँ पे कोरियर करते हैं। तो जो आखिर आपके यहाँ से जो पेपर चेक होता है, जो एग्ज़ाम दे देते हैं, तो पेपर आप लोग खुद चेक करते हैं कि या इसके लिए भी अलग कोई सिस्टम है? ये इसके लिए भी बेहतरीन सिस्टम है कि हमारे जैसे बच्चे पेपर देकर फारिग होते हैं, है ना, तो हम उस पेपर को जिस तरह आता है कोरियर होकर उसी तरीके से पैक करते हैं। पैक करके फिर हमको भी यहाँ पार्सल भेजना पड़ता है, कोरियर करना पड़ता है पोस्ट ऑफिस के ज़रिए या बस के ज़रिए।
تو اس کے لیے بھی چیکنگ سینٹر ہے، اور ہمارا بہار اسٹیٹ کا جو چیکنگ سینٹر ہے وہ ہے رانچی میں. تو الحمدللہ کل بھی ہم رانچی والے بس کے ذریعے سے پیپر کو وہاں تک بھیجوائے ہیں. تو کیا لگتا ہے جس طرح سے آپ کا سرکاری مدرسہ چلتا ہے اسی جو ماڈرن ہے اسی پیٹرن پہ بھی چلتا ہے؟ جی الحمدللہ اس پیٹرن پہ چلتا ہے، لیکن ہر چیز جو ہے ادھر کا ہی فالو کیا جائے یہ چیز ضروری نہیں ہے، کیونکہ اس میں دین کو زیادہ تقویت دی جاتی ہے نا، شریعت مطہرہ کو زیادہ تقویت دی جاتی ہے، پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کو زیادہ فوقیت دی جاتی ہے. اگر کوئی ہمارے ویورس اگر اپنے بچے کو اس مدرسہ میں بھرتی کرانا چاہتے ہیں تو کس طرح کوئی پروسیس ہوتا ہے کہ ڈائریکٹ بھرتی ہوتی ہے؟ نہیں، یہاں پہ کیا ہے کہ کسی بھی اسٹوڈنٹ کو ہم رکھنے سے پہلے اس کا مطلب جو ہے ٹیسٹ لیتے ہیں. اگر وہ ہمارے جو ٹیسٹ کے طریقہ کار ہیں، جو چیز ان سے پوچھی جاتی ہے، سوالات کیے جاتے ہیں اور لکھت طور پہ لی جاتی ہے، اگر اس میں وہ کامیاب ہوتے ہیں تو ان کو ہم رکھ لیتے ہیں. عمر کم سے کم جو ہے 12 سال یا 10 سال ہو لیکن دکھے تھوڑا بڑا، تو اس طرح سے ہم رکھ لیتے ہیں. اور ہمارے ہاں الحمدللہ جو ہے بڑی جماعت تک کی بھی پڑھائی ہوتی ہے الحمدللہ. یہ بتا دیجئے کہ آپ کے یہاں کیا کیا فیسلٹی ہے؟ الحمدللہ ہمارے جو اسٹوڈنٹ پڑھنے والے ہیں ان کو 3 ٹائم ہم جو ہے کھانا اویلیبل کرتے ہیں، ناشتہ کھانا اور رات کا بھی کھانا، اور ساتھ میں جو ہے ان کو 2 ٹائم یا کبھی 1 ٹائم چائے وغیرہ بھی پیش کی جاتی ہے فریش رہنے کے لیے. اور کھانا کا نظام الحمدللہ آپ جامعۃ المدینہ کا ہمارا وزٹ کیجئے اور بچوں سے پوچھئے، گھر سے بھی بہترین کھانا دینے کی کوشش کی جاتی ہے، اور یہ سب فری آف کاسٹ، یہ عوام کے چندے ہی سے الحمدللہ جامعۃ المدینہ چلتا ہے، اور لیکن اچھے انداز میں چلتا ہے. یعنی جو یہاں کے بچے آپ کے یہاں پڑھتے ہیں ان سے کوئی فیس نہیں لی جاتی ہے؟ یعنی فیس کے طور پر کسی سے کوئی مانگ چانگ نہیں ہے، بلکہ اگر کوئی شوق سے پیش کرتے ہیں منتھلی کہ ہم آپ کے ممبر ہیں، ہے نا، ان کے گھر والے ہماری طرف سے آپ 1000 روپے لیں، 5000 لیں، تو اس طرح سے ہم لیتے ہیں. لیکن فیس کے نام پر یا جو خوراکی کے نام پر، رہائشی کے نام پر یا پڑھائی کے نام پر بالکل نہیں لیتے. کہ آج کل لوگوں میں ایک ہوتا ہے کہ پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کا کلاس زیادہ چلتا ہے، پرائیویٹ اسکول میں چلتا ہے، تو آپ کے یہاں اس کے لیے کیا کیا جاتا ہے؟ الحمدللہ ہمارے جو اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں، اور دعوت اسلامی ایک سنستھا ہے اور یہ جو ہے عالمی تحریک ہے، تو یہ جو ہے اسٹیپ بائی اسٹیپ ہمارے ذمہ دار ہوتے ہیں، ڈسٹرکٹ لیول کے ہوتے ہیں، زونل لیول کے ہوتے ہیں، بہار اسٹیٹ لیول کے ہوتے ہیں، اسی طرح پھر جو ریجن، تو اس طرح سے ہمارے ذمہ داران وقتاً فوقتاً آتے رہتے ہیں اور ہمارے بچوں کی اچھی تربیت کرتے ہیں. پھر ہمارے جو ٹیچر ہیں، استاد ہیں، وہ بھی اپنے کلاسز میں یا ایسے ہی تربیتی حلقے کے سیشن کے طور پر اچھی تربیت کی جاتی ہے کہ آپ کو معاشرے میں کیسے رہنا ہے، آپ کا چلنا کیسا ہو، ہے نا. یعنی اس طرح تربیت کی جاتی ہے کہ آگے چل کے اس کو کسی طریقے سے زندگی گزارنے میں آزمائش نہ ہو، پریشانی نہ ہو، اور اگر کسی سے بات کرنا ہے کس طریقے سے کرنا ہے، یہ سب بھی انداز اچھے انداز میں سکھایا جاتا ہے تاکہ وہ صحیح انداز میں کسی سے بات کر سکے، اپنی بات کو پہنچا سکے. مدرسے کے بچے اتنے حیثیت نہیں ہوتا ہے ان لوگوں کا کہ وہ ڈاکٹر انجینئر بن سکے، اور لوگوں میں یہ ایک دھارنا بنی ہوتی ہے کہ مدرسہ میں کچھ غلط سلط بھی پڑھایا جاتا ہے. اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ الحمدللہ دعوت اسلامی یہ عالمی تحریک ہے، آپ نے اس سے پہلے بھی سنا ہے، اور اس کا نظام اتنا بہترین سے بہتر ہے کہ اگر کوئی بھی چیکنگ ہو، سرکاری چیکنگ بھی ہوتا رہتا ہے. ہمارا جیسے یہ چلتا ہے جامعۃ المدینہ، اس کا 6 مہینے پہ آڈٹ ہوتا ہے کہ ہم کہاں سے کیا لا رہے ہیں، کیا خرچ کر رہے ہیں. اور ہمارا جو یہ چندے کا سلسلہ ہے یہ بھی آن لائن ہے، سرکار کے پاس ڈائریکٹ جا رہی ہے. ہم کاٹ رہے ہیں آپ کی رسید، آپ ہم کو ڈونیٹ کیے تو آپ جتنا دے رہے ہیں وہ ڈائریکٹ پہنچ رہی ہے، آن لائن سسٹم ہے. آپ کو کاٹیں گے آپ کی رسید، جیسے آپ 5000 ڈونیٹ کیے، آپ کی رسید بنائیں تو آپ کو ٹیکسٹ میسج پہنچے گا، اور واٹس ایپ کے ذریعے بھی آپ کو سلپ پہنچ جائے گا کہ آپ نے دعوت اسلامی کو اتنا پیش کیا، دعوت اسلامی آپ کا شکریہ بھی ادا کرے گی. تو یہ آڈٹ جو ہوتا ہے، پھر یہ آڈٹ مطلب پورے جمع ہوتا ہے جتنے جامعۃ المدینہ ہمارے چل رہے ہیں انڈیا میں، پھر وہ سرکاری طور پر بھی آڈٹ ہوتا ہے. اور الحمدللہ رہی بات دنیاوی تعلیم کی اور مطلب جو ہے ترقی کرنے کی، کہ مدرسے کے جو بچے ہوتے ہیں پڑھ کر وہ ترقی نہیں کرتے ہیں، ڈاکٹر نہیں بنتے، انجینئر نہیں بنتے ہیں، پروفیسر نہیں بنتے ہیں، تو الحمدللہ دعوت اسلامی یہ بھی نظام کو لائی ہے کہ ہمارے جامعۃ المدینہ دعوت اسلامی کے مدرسے سے بچے پڑھ کر عالم رہیں گے، ساتھ ساتھ ڈاکٹر بھی رہیں گے، اور عالم رہیں گے ساتھ ساتھ انجینئر بھی رہیں گے، عالم رہیں گے ساتھ ساتھ پروفیسر بھی رہیں گے. انشاءاللہ وہ دن دور نہیں ہے، یہ نظام، یہ سلسلہ شروع ہو چکا ہے.
बस दुआ की दरख्वास्त है।